السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جی، تمام گڑ ممبران کو قاریتی قسم کا آداب جی۔ آج آپ کے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر خدمت ہوں۔ تو مجھے کل ایک دوست کا سوال آیا ہے جی، کینیا سے ایک سوال آیا جی، کہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ میٹ کرانے کے باوجود، بار بار میٹ کرایا ہے، اس کے باوجود فیمیل جو ہے وہ اپنے حمل کو واضح نہیں کرتی، یا واضح حمل ہوتا نہیں ہے، وہ کنزیوم نہیں کرتی، وہ ضائع کر دیتی ہے میٹنگ کو، اور نتیجے میں پھر وہ خالی نظر آتی ہے۔ اور ایک عبدالرؤف صاحب ہیں جی گجراںوالہ سے، تو ان کا بھی سوال تھا جی کہ 50 دن ہو گئے ہیں میری فیمیل کو، تو وہ بار بار میں اس سے کراس کرایا ہے لیکن ابھی تک اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ تو یہ دو ہو گیا، اور کچھ اور دوستوں کے نام تو مجھے یاد نہیں ہے۔ تو اس کے لیے ایک بہت جید ٹوٹکا آپ کو دے رہا ہوں کہ جو فیمیلیں بار بار کراس ہونے کے باوجود اپنا حمل نہیں ٹھہراتی، تو ان کے لیے ہے جی کہ بھنگ کے بیج، چھوٹی چائے والی جو چمچی ہوتی ہے، وہ آدھی چمچی صبح آدھی چمچی شام ان کی فیڈ کے اندر ہی ڈال دیں، اور یہ انشاءاللہ آپ نے دینے ہیں 3 دن۔ 3 دن سے اوپر جانے کی ضرورت نہیں ہے، بھنگ کے بیج یہ آپ نے 3 دن دینے ہیں انشاءاللہ۔ اس کے بعد جس کے یہ امید ہے کہ آپ کا مسئلہ حل کر لے گی۔ بھنگ کے بیج بیسکلی یہ خشک ہوتے ہیں، اور یہ جو اووری کا جو پانی ہوتا ہے اس کو خشک کرنے میں کافی اس کے اندر اللہ نے قابلیت رکھی ہے، اس کو خشک کر دیتے ہیں، اور جس کے اثر ذریعے پھر فیمیل جو ہے وہ آسانی سے وہ قبول کر لیتی ہے اور وہ میٹ مکمل ہو جاتی ہے۔ اس بیچاری نے جان بوجھ کے نہیں چھوڑنا ہوتا، یہ بیماری ہوتی ہے ایک اووری کی جس کی وجہ سے یہ سب ہوتا ہے۔ تو جب جس طرح انسانوں میں لکوریا ہوتا ہے، تو جب وہ لکوریا زیادہ آ رہا ہوتا ہے جس بیچاری عورت کو، تو اس کو حمل نہیں ٹھہرتا اور اس کا جو اووری ہے وہ کمزور ہوتی ہے۔ تو یہ بھنگ کے بیج ہے اووری کو طاقت بھی دیتے ہیں، اس کے پٹھوں کو طاقت دیتے ہیں، اور جو فیمیل ہے اس کو انڈا بنانے میں مدد کرتے ہیں، اور اس کے جو اووری کا پانی ہے اس کو خشک کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں بہت زیادہ چانسز بن جاتے ہیں حمل کے ٹھہرنے کے۔ اگر اس کے باوجود یہ آپ نے دیا، اس کے باوجود آپ کی فیمیل وہی کام کر رہی ہے، تو اس کے پھر ہارمونز کی ڈسٹربن اور باقیہ معاملات کو وہ کاٹ کھاڑے کو آگے میل کو پڑتی ہے، ہیٹ پہ نہیں آتی، یہ سارے یہ مسائل ہیں، ان کو حل کرنے کی پھر ہم پہلے ہی وہ دوائی آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں، LCPA L20۔ فرانس کی بنی ہوئی گولیاں جی، لینی کمپنی ہے فرانس کی، اس کی بنی ہوئی گولیاں ہیں CPL20۔ ایک گولی کے آپ نے 4 پیس کر رہے ہیں، اور وہ ایک پیس ڈیلی دینا ہے، 8 دن مسلسل آپ نے صبح شام وہ پیس دیتے رہنا ہے۔ تو 8 دن کے بعد انشاءاللہ آپ کی فیمیل تیار بھی ہو چکی ہوگی اور اس کے مسائل حل ہو چکے ہوں گے۔ تو جو بقیہ بھی جو دوست ہیں وہ کبھی کبھار مہینے میں ایک بار بھنگ کے پتے اپنے ریبٹ کو ڈال لیا کریں، یہ ویسے بھی اچھے ہوتے ہیں کہ جسم کے اندر اگر کہیں پانی ٹھہر رہا ہے، چاہے وہ جگر کے اندر پانی ٹھہر رہا ہے، یا بڑی آنت کے اندر پانی رک رہا ہے، یا کسی اور جگہ پہ پانی اپنی جگہ بٹا رہا ہے، تو یہ اس کو خشک کر دیں گے۔ تو بھنگ کے پتے مہینے میں ایک آدھ بار ویسے بھی آپ استعمال کر لیا کریں،
بطور ٹریٹ ان کو، تو اس سے بھی آپ کے یہ سارے فائدے آپ کو مل جائیں گے. اور وہ جو فیمیلوں کو اگر آپ ڈالتے ہیں تو ان کی اووری جو ہے وہ مضبوط رہے گی. تو آپ ان کو ان مسائل سے قبل از وقت یہ سمجھ لیں کہ آپ نے اووری کی ویکسینیشن کے لیے بھانگ کو استعمال کر لیا، تو قبل از وقت ہی آپ کے بہت سارے مسائل کے اوپر کنٹرول آ جائے گا. جزاک اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعا میں یاد رکھیے گا، آپ کا اپنا قاری عتیق احسن حافظ اللہ.